ਦੀ ਬੇਟੀ ਆਈ ਸੀ ਇੰਜ ਜਾਨ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਚੜਾਈ ਸੀ। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। और जिस तरह शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को वीनस एचडी से ट्रिब्यूट पेश किया जा रहा है, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तुमसे है पाकिस्तान, तो किस तरह सियासी जद्दोजहद में और अमली सियासत में उन्होंने अपना लोहा मनवाया और वालिद साहब से मिली हुई जो सियासत थी खूब तराशा और बहुत सारी जगहों पर अप एंड डाउन देखी, मुश्किलात देखी। तो इसी पर ही तमाम ही मकातब फ़िक्र, सीनियर जर्नलिस्ट के साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नौजवान क़यादत और सीनियर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, अकाबरीन हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इस वक्त भी हमें एक नौजवान जियाले ने ज्वाइन किया है। आप मुस्तफ़ा बलोच साहब, क्या आप सुन सकते हैं हमें? जी मुस्तफ़ा, क्या कहेंगे, किस तरह बेनज़ीर साहिबा के इस ट्रैवल को आप देख रहे हैं कि बहुत सारी मामलात देखे, चाहे हम MRD तहरीक पे हम नज़र डालते हैं या जनरल ज़ियाउल हक का मार्शल लॉ देखते हैं, तो कभी ये जो जुस्तजू थी, जो ये सफ़र था, कहीं रुका नहीं? देखें, सबसे पहले तो साजिद, मैं शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह पे यही कहना चाहूँगा कि उनकी जितनी भी कुर्बानियाँ थीं वो तारीख़ में लिखी गई हैं। और कोई बात थी, देखें, जिसकी वजह से उनको डॉटर ऑफ द ईस्ट कहा जाता है। और चाहे वो ज़ियाउल हक का दौर हो, चाहे वो मुशर्रफ का दौर हो, जिस तरह उन्होंने पॉलिटिकली और बिल्कुल एक एजिटेशन की सियासत की नहीं की, लेकिन उन्होंने एक आमिर को किस तरह उन्होंने अपने पावर से हटाया और जमहूरियत के लिए जो कुर्बानियाँ दी वो सबके सामने आया है। चाहे और उसके बाद जिस तरह उन्होंने परफॉर्मेंस दी, जिस तरह उनके दौर में पाकिस्तान की तरक्की हुई, जिस तरह रोज़गार लोगों को मिला, वुमेन बैंक उन्होंने तश्कील दिया। तो कहने का मकसद है कि उनकी कुर्बानियाँ इतनी हैं कि आप गिनने जाएं तो जो है ना वो काफ़ी वक्त लगेगा। लेकिन अब अगर ज़ियाउल हक के दौर की बात करें तो ज़ियाउल हक के दौर में 3 साल तक वो जेल में रही और सक्कर जेल में तो उन पे इतनी सख्तियाँ थी कि उनको ना जो बेसिक ज़रूरियात थी वो भी वहाँ पे अवेलेबल नहीं थी, लेकिन उन्होंने मुश्किल दौर देखा। उन्होंने हालांकि वो यंग एज की थी और उन्होंने बड़ा टफ टाइम देखा। और इवन बाद में जब उनके ऊपर सख्तियाँ और आई तो उन्होंने कभी इस चीज़ से वो पीछे नहीं हटी। और जब उनका लाहौर में इस्तकबाल हुआ तो वो भी सबके सामने है कि जिस तरह पूरा लाहौर जो है वो निकल आया था उनके इस्तकबाल। अच्छा मुस्तफ़ा बलोच साहब, आपसे मैं ये भी पूछता चलूँ कि बहुत सारे ऐसे मतलब जो ऐसी लीडरशिप थी जो कि भुट्टो साहब से लेकर वो साथ ही पार्टी में, मुझे फ़ारूक लगारी साहब याद आ गए कि उन्होंने बेनज़ीर साहिबा की हुकूमत का तख्ता उल्टा और इतने मतलब मैं कहूँगा कि मामलात हुए कि अपने लोगों ने भी उस जर्नी में साथ न दिया, लेकिन फिर भी वो ट्रैवल जारी रहा। तो आपको लग रहा है कि वो क्या सिनेरियो था, वो क्या मामलात थे और वो मशरक़ की बेटी और वो किस तरह जुस्तजू कर रही थी, तो किन अल्फाजों में आप याद कर रहे हैं? साजिद, वो जिन्होंने साथ नहीं दिया या जिन्होंने धोखा दिया, जैसे फारूक लगारी साहब थे, तो देखिए ना उनकी वो तारीख में गुम हो गए। आज उनकी कोई सियासी वक़्त नहीं रही, वो कहाँ है, क्या हिस्ट्री में, उनको कौन याद करता है। आज दुनिया जो है ना मोहतरमा को याद करती है इंटरनेशनली। आप देखें ना, एक वैक्यूम पाकिस्तान में आज जो पैदा हुआ है वो मोहतरमा की शहादत के बाद ही पैदा हुआ है, क्योंकि उनके स्टेचर का कोई लीडर था ही नहीं पाकिस्तान में। आज भी जो हम देख रहे हैं, जिस तरह की जो हालात हैं मुल्क के, वो उसमें एक क्राइसिस है, इसमें आपके लिए एक जमहूरी क्राइसिस है। और ऐसे मौक़ों पे जो मोहतरमा की पॉलिसी होती थी, डायलॉग की पॉलिसी होती थी, वो बात करती थी, बात करके मसले का हल निकालती थी। तो आज पाकिस्तान ने देखें एक नेशनल, एक इंटरनेशनल लीडर को खोया, तो उनका तो ये जो वैक्यूम है ये तो जिंदगी भर हमें वो करना पड़ेगा और ये फेस हम करेंगे। और सबसे बड़ी बात ये कि वो एक खातून थी और उनकी जिद्दोजहद एक आम आदमी से ज्यादा थी। जिस तरह उन्होंने सियासी तौर पे पार्लियामेंट में जो उन्होंने फेस किया, जिस तरह की उस जमाने में पार्लियामेंट में चीजें होती थी, ओपोजिशन जिस तरह की होती थी, तो उन्होंने उस चीज को भी फेस किया और बड़े ब्रेवली फेस किया। अच्छा लास्ट में मुस्तफ़ा साहब, क्या आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसी नज़रिए, उसी फ़लसफ़े, उसी डायलॉग की पॉलिटिक्स की तरफ जा रही है, या आज जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो पॉलिसीज़ हैं वो उससे अलग हैं? आपको क्या लग रहा है कि आज आप उसी नक्शो कदम पर हैं, या कि अक्सर हमने देखा है पैराशूटर्स पॉलिटिकल पार्टीज़ में आ
جاتے ہیں اور پھر پتہ نہیں چلتا کہ وہ نظریہ، وہ سوچ، وہ تمام چیزیں کہاں گئیں؟ دیکھیں آج پاکستان پیپلز پارٹی کی کمانڈ جو ہے وہ بلاول صاحب کے ہاتھ میں، اور بلاول صاحب جو نظریہ لے کے چل رہے ہیں وہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا نظریہ ہے، وہ مفاہمت کا نظریہ ہے، وہ ڈائلاگ کا ذریعہ ہے۔ آج بھی آپ دیکھیں گے کہ پارلیمنٹ میں ان کی جو اسپیچ تھی وہ یہی کہہ رہے تھے کہ بھئی آپ اپنے جو بھی حکومت ہوتی ہے وہ ایک مطلب ایک سٹیپ پیچھے جاتی ہے، وہ اتنا اگریسو نہیں ہوتی جو ہم نے دیکھا ہے پارلیمنٹ میں جو بجٹ میں ہوا۔ یہ چیز ان کی جو تربیت ہے، ان کی جو نظریہ، ان کی پالیسی وہ 100% محترمہ کی پالیسی سے آپ کہیں کہ ملتی جلتی ہے۔ تو وہ جو محترمہ کی لیگیسی ہے وہ بالکل بلاول صاحب لے کے چل رہے ہیں اور پارٹی اسی سمت میں ہی ہے۔ اب ظاہر ہے ایک فقدان تو آیا تھا ایک لیڈرشپ کا، لیکن بلاول صاحب نے اس کو بخوبی بھرا ہے۔ کیا آگے آصفہ بھٹو زرداری عملی سیاست میں اور کسی کانسٹیٹوئنسی سے الیکشن لڑیں گی؟ کچھ بتائیں گے کہ کیا اس فلسفے کو، کیونکہ خواتین کو لیڈ کرتی تھی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور بہت ساری ویمنس کے لیے وہ رول ماڈل بھی مطلب ہیں، تو آگے مطلب کیا ان کی بیٹی چھوٹی آ رہی ہیں سیاست میں؟ جی دیکھیں آصفہ بی بی پولیو کیمپینز میں اور ان چیزوں میں تو وہ لیڈ لے رہی ہیں، کام کر رہی ہیں اپنی طرف سے، اور لیکن سیاسی طور پہ وہ جو ان کا انٹرسٹ ظاہر ہوگا تو وہ ضرور کبھی نہ کبھی آئیں گی، اور جب وہ جو پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی، جیسے ہمارے لیڈرشپ ڈیسائیڈ کرے گی اسی حساب سے ہوگا۔ لیکن جو بلاول صاحب جس طرح لے کے چل رہے ہیں پارٹی کو، تو اس سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پبلک کی بھی ایک ان کے ساتھ کنیکٹیوٹی ہو رہی ہے، لوگ بھی ان کی طرف امیدیں لگا رہے ہیں، اور اب الیکشنز کو بھی آپ دیکھیں جس طرح سندھ میں جتنے بھی بائی الیکشنز ہوئے ان کے رزلٹ یہی آ رہے ہیں کہ وہ بلاول صاحب کو دیکھ کے جو ہے نا وہ لوگ امید باندھ رہے ہیں کہ بھئی یہ آئیں گے تو کوئی اکانومی آپ کی جو ہے نا معیشت بہتر ہوگی، ملک کے اندر اسٹیبلٹی آئے گی، آپ کے ملک کے اندر جو ایک انارکی پھیلی ہوئی ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کس طرف جائیں گے، تو وہ چیز کہیں نہ کہیں بیٹھے گی، کہیں نہ کہیں اسٹیبلٹی آئے گی۔ تو وہ بلاول صاحب سے بالکل امیدیں ہیں، اور انشاءاللہ محترمہ کی لیگیسی کو وہ لے کے آگے چل رہے ہیں، چاہے وہ پنجاب ہو، چاہے وہ سندھ ہو، چاہے وہ کشمیر ہو، چاہے وہ گلگت ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، جہاں کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے کہ محترمہ کے بارے میں یہی کہا جاتا تھا کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر، چلے تو وہ بالکل چاروں صوبوں کی زنجیر تھی، اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی ان کے مشن کو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ مصطفیٰ بلوچ صاحب۔ آگے بڑھاتے ہیں نشریات کو، اور ہمارے ساتھ ابھی جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے ملک منور صاحب، بہت شکریہ ملک صاحب، آپ نے ٹائم دیا، اور ان کے ساتھ موجود ہیں نادیہ انوار، بہت شکریہ نادیہ، آپ بھی جرنلزم سے وابستہ ہیں۔ میں سٹارٹ کروں گا ملک منور سے۔ ملک صاحب، آپ نے بھی کئی سیاسی ادوار دیکھے، ان کو کور کیا، کالم بھی لکھے، بہت جگہوں پہ آرٹیکل لکھے، آپ کو لگ رہا ہے کہ پاکستان میں جس طرح مطلب خواتین کی نمائندگی تو رہی ہے، لیکن بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جب ہم جد و جہد کو دیکھتے ہیں تو کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ وہ خلا مطلب پر ہوا ہے؟ ساجد، بہت شکریہ آپ کا بھی اور آپ کے چینل کا بھی کہ انہوں نے مجھے موقع دیا۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو بہت بڑی قادور شخصیت ہیں، وہ نہ صرف پاکستان کی بلکہ وہ انٹرنیشنل سطح کی لیڈر تھیں، پوری دنیا ان کی سیاست کو مانتی تھی۔ یہ بدقسمتی ہے کہ ایسے ہیرے بھی ہم سے ہاتھوں سے گوا دیے گئے، اپنے ہاتھوں سے گوائے ہیں۔ اگر ذوالفقار علی بھٹو کی بات کی جائے تو ہم اس وقت بچپن لڑکپن میں تھے، تو ان کا تو طرز سیاست ہم نے اتنا نہیں دیکھا، مگر محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کو ہم نے قریب سے دیکھا ہے، ایز اے جرنلسٹ، ایز اے پولیٹیکل رپورٹر کی حیثیت سے پاکستان پیپلز پارٹی کی بیٹ بھی رہی۔ جب ہم نے اپنی صحافت کا آغاز کیا اور صحافتی امور دیکھتے تھے تو بہت سارے مواقع پہ محترمہ کے ساتھ ان کے ساتھ قربت رہی، زرداری صاحب بھی رہیں۔ تو بے نظیر کی میں بات کروں، جیسے مصطفیٰ بلوچ صاحب بات کر رہے تھے کہ جب وہ جلا وطنی کے بعد لاہور اتری بڑا والیانہ استقبال تو پورا پاکستان، ایسا لگ رہا تھا کہ پورا پاکستان وہاں پہ امڈ آیا ہے، اور ایسا عظیم الشان استقبال تھا کہ جو آج تک کوئی اور اس کا توڑ نہیں سکا۔ اچھا، تاریخ کے محرک کہتے ہیں کہ ٹرانسپورٹ روک دی گئی تھی، سفری سہولیات نہیں تھیں، اس وقت کے جنرل نے مطلب بہت ساری اسٹرکٹنس کر دی تھی، اس کے بعد بھی عوام بہت پہلے سے ہی سڑکوں پر موجود تھی استقبال کے لیے۔ ساجد، یہی بات تھی
لاہور کا استقبال، پھر اس کے بعد ان کی کراچی آمد، 2007 ایک عامر ڈکٹیٹر اس حاکم وقت کی حکومت تھی کہ جس نے ان کے والد کو شہید ذوالفقار بھٹو کو تختہ دار پہ لٹکایا تھا. عدالتوں کے تھرو ہی ایک سزا دے دی گئی، ہٹا دیا گیا عوام کے درمیان میں سے. یہ وہی ظلم ستم تھے کہ جو پاکستان کی عوام اس بھٹو خاندان کے ساتھ جڑ گئی. جب محترمہ بے نظیر بھٹو پاکستان تشریف لائیں تو ایک عوام کو وہ توقع ہو چلی تھی کہ ان کا کوئی مسیحا آ گیا ہے، کوئی ریل پولیٹیشین آ گیا ہے، کوئی ریل سیاستدان جو کہ عوام کی بات کرتا ہے، جو پاکستان کی بات کرے گا. تو چاہے وہ خاتون تھی، مگر چونکہ باہر سے آئی تھی، پاکستان کے اس وقت کی سیاست کے جو یہاں کے آداب تھے یا واقف نہ تھی، مگر ہم سلام پیش کرتے ہیں ان محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کو کہ انہوں نے اس وقت جس طریقے سے، جس جد و جہد سے، جس کٹھن حالات میں انہوں نے مقابلہ کیا، شاید کوئی اور نہ کر سکتا. مارشل لا کے مقابلہ کیا، پھر ساتھ میں اسی دور میں یہاں پاکستان آئیں اور اپنے قافلے لے کے چلی ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے 1988 میں اپنی حکومت بنائی. بالکل ایسا ہی ہے. اور ایسی اب حکومت بنائی کہ دنیا دیکھ رہی تھی کہ ایک پاکستان کی بلکہ پورے اسلام میں وہ پہلی خاتون وزیر اعظم بنی. یہ بھی کریڈٹ محترمہ بے نظیر بھٹو کو جاتا ہے. مسلم امہ کی پہلی خاتون وزیر اعظم. یہ بھی پاکستان کا بھی ہے اور انٹرنیشنل جو آپ دیکھیں تو امت مسلم ممالک کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی. تو اس وقت بھی بدبختی تھی کہ کچھ بونے سیاستدان آج بھی اپنا آپ جو وہ قد بڑا ناپنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ کہتے تھے کہ عورت کی حکومت نحوست ہے. اچھا، اس اور طرح کی کہیں نہ کہیں سازشیں کی گئیں، سازش سے تانے بانے بنے گئے اور حکومت سے علیحدہ کرایا گیا محترمہ بے نظیر بھٹو کو، چاہے کوئی بھی حالات پیدا کیے گئے. مگر آپ نے دیکھا تھوڑے عرصے کے بعد دوبارہ پھر محترمہ بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بنی. اور آپ دیکھیں کہ اگر جہاں بے نظیر کی اس وقت سالگرہ کی بات ہو رہی ہے. اچھا ملک صاحب، ذوالفقار علی بھٹو صاحب مطلب ایز اے فورن منسٹر، پھر وزیر اعظم، مطلب جب بھی کبھی دورے پر گئے تو اکثر اپنی چھوٹی بیٹی پنکی کو لے کے جایا کرتے تھے. تو بے نظیر صاحبہ کو کیا وہیں سے ہی یہ ٹرانسفر ہو رہی تھی تمام چیزیں؟ مطلب والد کی بھی یہ خواہش تھی، اور جب ہم ول کو پڑھتے ہیں تو انہوں نے بھی اپنی سیاسی وارث بے نظیر صاحبہ کو بنایا، بیٹوں کو نہیں. دیکھیں یہ دو ایک الگ پہلو ہیں. یقیناً اولاد ماں باپ کے لیے سب ایک جیسی ہوتی ہے، مگر چونکہ ذوالفقار علی بھٹو جس کو دنیا آج بھی مانتی ہے، وہ مخالفین آج بھی ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں. ایک صدی کا انسان ہے، کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. مگر جو ذوالفقار علی بھٹو نے اقدامات اٹھائے جو اس وقت کیے، تو یہی تو وجہ ہے کہ ہر ایک حربہ کیا استعمال کیا جا رہا ہے کہ بھٹو کی سیاست ختم کی جائے. بھٹو خاندان ختم ہو گیا مگر بھٹو کی سیاست ختم نہیں ہو رہی. کیا بات ہے. وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کے گراؤنڈ پر کچھ کام کیا، ڈلیور کیا، اس پاکستان کی عوام کو ڈلیور کیا تھا. اور اگر پن کی جو محترمہ بی بی بے نظیر بھٹو کو پیار سے پنکی کے طور پر پکارا جاتا تھا، آپ نے بہت سارے فیچر دیکھے ہوں گے، کالم دیکھے ہیں، پنکی کے حوالے سے لکھے جاتے ہیں. تو یہ گھر کی ان کی تربیت تھی جسے کہتے ہیں نا خدا داد صلاحیتیں. کیا بات ہے، بالکل. بے نظیر بھٹو میں خدا داد صلاحیتیں تھیں، اور وہ خدا داد صلاحیتوں کے ساتھ جب پاکستان کی سرزمین پر انہوں نے اپنی سیاست کا آغاز کیا اور جد و جہد کی، تو وہ کرشمہ ساز شخصیت بنی. وہ ایسی کرشمہ ساز سیاستدان ثابت ہوئی ہیں کہ بڑے بڑے برج جو ہے وہ پلٹ دیے جاتے تھے، ان کو بیک فٹ پہ جانا پڑتا تھا اور کچھ نہ کچھ سہارے لینے پڑتے تھے، اور پیچھے سے مطلب معاملات کیے جاتے تھے. اور جس طرح ملک صاحب نے کہا کہ چھوٹے قد کے سیاستدانوں نے کئی مرتبہ جمہوری حکومتوں کو ڈیریل کرنے میں اپنا کردار ادا کیا. نادیہ، آج آپ نوجوان عملی اپنی زندگی میں آپ زندگی گزار ہیں، بینگ مطلب ویمن، کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ خواتین کے لیے تو رول ماڈل تھی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ. جی، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گی کہ آپ نے مجھے موقع دیا اتنی بڑی شخصیت کے اوپر بات کرنے کا.
सबसे देखिए आज की जो ख़वातीन हैं उनके लिए तो ये एक वाकई रोल मॉडल रही हैं और आज की ख़वातीन को इतनी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ती क्योंकि उनके लिए एक ऑलरेडी पीछे एक बैकग्राउंड वो बना गई हैं। और मैं बस यही कहूँगी कि जो है जो उनकी जो स्ट्रगल रही है और वो भी उस दौर में, आज अगर हम बात करें तो आज ख़वातीन के लिए मौक़े बहुत हैं, टेक्नोलॉजी का दौर है और कह सकते हैं वुमेन एम्पावरमेंट का टाइम है। तो इस दौर में ख़वातीन कॉम्पिटिटिव हैं, लेकिन उस दौर में जब ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का टाइम था, उस टाइम पे ख़वातीन में इतनी अवेयरनेस नहीं होती थी इन जनरली। तो उस दौर में उन्होंने अपना लोहा मनवाया, ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और ये ना सिर्फ उस दौर की बल्कि ये जो आज जो हमारी जनरेशन चल रही है इसके लिए एक बहुत बड़ा जो है वो कहते हैं ना कि एक सबक दे गई हैं। तो इसलिए उनकी जो जितनी भी स्ट्रगल रही है वो आज की अगर औरत भी शायद उस तरह से लेके ना चल सके जिस तरह से उन्होंने अपनी पूरी मतलब एक वजीर आज़म, फिर वो बेगम, फिर माँ, फिर बहन, आपको लग रहा है सारे रिश्ते तो निभा गई। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यही मैं कहूँगी कि ये एक चीज़ आजकल की जो औरत को जो फैसिनेट करती है वो यही चीज़ है कि सिर्फ आपने करियर नहीं देखना है, आपने फैमिली को भी साथ लेके चलना होता है, साथ में बच्चों की परवरिश जो कि एक औरत के ऊपर बड़ी ज़रूरी एक ज़िम्मेदारी होती है। तो उन्होंने ये एक पूरा वो कहते हैं ना एक पूरा रोल मॉडल उन्होंने बन के दिखाया। और आज आप देख रहे हैं कि जो उनकी जो जनरेशन है वो किस तरीके से उन्हीं की लेगेसी को लेकर चल रही है। बहुत अच्छी बात की। और मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं और भी बहुत सारे लोगों को अपनी नशरियात में शामिल करते हैं और बहुत बखूब हमारे जो तमाम जो मौज़ज़ीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं तो वो बातें और वो लम्हात और वो जुस्तजू मुल्क व मिल्लत की तामीर और तरक्की में बहुत सारे लोगों का खून बहा है और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा भी शहादत के मर्तबे पे फ़ायज़ हो गई। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाज़िर होते हैं। भुट्टो दी बेटी